अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो पाकिस्तानी ऐसे ड्रामों पर मबनी है जिसे आप बार बार देखना पसंद करेंगे, जिसकी बिना पर आपको वो ड्रामे बार बार देखना चाहिए। इसलिए हमारी वीडियो लाजमी देखें। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम आपके इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल बशर मोमिन। ये ड्रामा जियो टीवी पर मार्च से नवंबर 2014 तक नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया जंजबील आसिम शाह ने और हिदायत सैयद अली रजा उसामा ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में फैसल कुरैशी, उशना शाह, समी खान, जनान हुसैन और माहिन रिजवी शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी के साथ सिनेमा फोटोग्राफी बहुत ज़बरदस्त है, जो आप बार बार देखना पसंद करेंगे। कहानी रुताबा के गिर्द घूमती है, जो एक मासूम लड़की है और इसकी मंगनी बुलंद बख्तियार से हुई, जो दुबई में रहता है। रुताबा के भाई ने एक अमीर आदमी बशर मोमिन की बहन तैयबा से शादी की है। रुताबा के वालिद की एक एक्सीडेंट में वफात हो गई, जिसके बाद वो अकेली रह गई। इसका भाई इसे अपने घर ले आता है, जो बशर मोमिन का होता है। वहाँ रुताबा की मुलाकात बशर मोमिन से हुई। बशर मोमिन करोड़ों का मालिक है। वो रुताबा को पसंद करने लगता है। जब रुताबा का मंगेतर बुलंद बख्तियार वापस आता है, तब वो इसको गलतफहमी का शिकार कर देता है और वो बदगुमान होकर यहाँ से चला जाता है। तब बशर मोमिन रुताबा के भाई का एतमाद जीतकर इससे रुताबा का रिश्ता मांगता है। रुताबा से शादी के बाद इससे मोहब्बत करता है, इसका ख्याल रखता है, लेकिन बशर मोमिन का नाम मनी लॉन्ड्रिंग केस में आ जाता है, जिसके बाद वो मुल्क से फरार हो जाता है। इस ड्रामे की स्टोरी कुछ इस अंदाज से यूनिक है कि इसे आप बार बार देखना पसंद करेंगे। ड्रामा सीरियल सुनो चंदा। ये ड्रामा हम टीवी पर 2018 रमज़ान को नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया साइमा अकरम चौधरी ने और हिदायत एहसन तालिश ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में इकरा अजीज, फरहान सईद, फरहान अली आगा, मिशाल खान, नबील जुबैरी, समीना अहमद, फराशा और नादिया अफगन शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी एक खानदान के गिर्द घूमती है, जिसकी बड़ी बीजान है। इनके दो बेटे जो साथ रहते हैं। बड़े बेटे के बेटे अरसल जमशेद और छोटे बेटे की बेटी नज़ाकत का आपस में निकाह हो चुका है। अब बीजान इनकी रुखसती का ऐलान किया, जिसके बाद पूरे खानदान अरसल और जिया की रुखसती की तैयारी कर रहा है। ये ड्रामा रोमांटिक कॉमेडी का इम्तिजाज है। इसके डायलॉग्स और हर सीन हंसी से भरपूर है, जिसे देखकर आप जरा बोर नहीं होंगे, बल्कि आपकी दिलचस्पी में इजाफा होगा। अरसल और जिया इस रुखसती को रोकना चाहते हैं, जिसके लिए उन्होंने बहुत से कारनामे अंजाम दिए, जिसके बाद घर में टेंशन जरूर फैली, मगर देखने वालों की हंसी बरकरार रही। इसमें मजीद किरदारों का भी इजाफा हो रहा है, जो एक से बढ़कर एक दिलचस्प थे। ड्रामा सीरियल पुकार। ये ड्रामा फरवरी से जुलाई 2018 तक ARY डिजिटल से नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया अदील रज़ाक ने और हिदायत फारूक रन ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में यमुना ज़ैदी, जाहिद अहमद, जिया अली और साद कुरैशी शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी समरा के गिर्द घूमती है, जो मासूम और शुख चंचल लड़की है। अपने वालिदैन के साथ एक अच्छी जिंदगी गुजार रही है। इसके क्लास फेलो फाहद, जो जमींदार का बेटा है, गांव में रहता है। इसे समरा से मोहब्बत हो जाती है। दोनों एक दूसरे के साथ शादी करके खुश होते हैं, मगर समरा को इस माहौल में एडजस्ट करने में मुश्किल होती है। फाहद अपने बाप की जगह इलेक्शन में खड़ा होता है और दुश्मनी में इसे गोली लग जाती है। फाहद जब मर जाता है, तब समरा की जिंदगी में मुश्किलात आती हैं। वो फाहद के बच्चे की माँ बनती है, जिसके बाद इसकी जिंदगी में सारंग आता है, जो कि फाहद के घर में इसका साथ देता है, इसे मुश्किल से निकालता है, जबकि फाहद के घर वाले इसके साथ अच्छा सलूक नहीं करते। सारंग समरा से शादी कर लेता है। ड्रामा सीरियल अहद वफा। ये ड्रामा हम टीवी से 2019 को नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया मुस्तफ़ा आफरीदी ने और हिदायत सैफी हसन ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में अहद रज़ा मीर, वहाज अली, अहमद अली अकबर, उस्मान खालिद भट्ट, अलीज़े शाह और ज़ारा नूर अब्बास शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी चार दोस्तों के गिर्द घूमती है, शहरियार, शाहजेन और साद शारिक, जो साथ पढ़ते थे। फिर साद को दुआ से मोहब्बत हुई। शाहजेन की बेवकूफ़ी की वजह से वो चारों बुरी तरह फंस गए, जिसकी वजह से दुआ की नज़र में साद को बुरी तरह शर्मिंदगी हुई
اور ان سب کی لڑائی ہو گئی۔ سب الگ الگ ہو گئے اور زندگی میں آگے بڑھنے لگے۔ ساتھ فوج میں چلا گیا جہاں اس کی دوستی گلزار سے ہوئی۔ گلزار ایک بہت دلچسپ کردار تھا۔ اس ڈرامے کو بار بار دیکھنے کی بہت سی وجہ ہے جس میں ایک کردار گلزار بھی ہے۔ رانی کا کردار بھی بہت دلچسپ تھا جو شاہ زین کی بیوی تھی۔ شہریار کا کمشنر بننا اور شارق کا نیوز کاسٹر، سب کی زندگی کی کہانی کے ساتھ ساتھ اور دعا کا رومانس بھی دیکھنے والوں کو بار بار دیکھنے پر بھی بور نہیں کر سکتا۔ ڈرامہ سیریل محبت تجھے الوداع۔ یہ ڈرامہ جون 2020 سے ہم ٹی وی پر نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا عبدالخالق خان نے اور ہدایات برکت علی صدیقی نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں سونیا حسین، زاہد احمد اور منشا پاشا شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی محبت کے تکون پر مبنی ہے۔ الفت، جس کا تعلق مڈل کلاس سے ہے اور اس کی شادی اپنے کزن سے شاہان سے ہوئی، دونوں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اور ان کا ایک بیٹا بھی ہے اور وہ اچھی زندگی گزار رہے ہیں، لیکن الفت امیر ہونا چاہتی ہے۔ وہ ہر قسم کی آسائش کی خواہش رکھتی ہے۔ دوسری طرف شاہان کے باس کی بیٹی شفق جو شاہان سے محبت کرنے لگتی ہے۔ شاہان کے انکار کے باوجود وہ الفت تک پہنچ جاتی ہے۔ الفت اس کی شادی شاہان سے کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، مگر بدلے میں 1 کروڑ کا پرائز بانڈ اس سے لے لیتی ہے۔ شاہان کو اس سچ سے چھپا کر شفق سے شادی کے لیے راضی کرتی ہے، جبکہ شادی کے بعد شاہان ان دونوں کے درمیان ایک پنڈولیم بن جاتا ہے۔ الفت کو جب اپنی غلطی کا احساس ہوا تب اس کے پاس کچھ نہیں بچتا۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو۔ یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل سے 2020 میں نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا خلیل الرحمان قمر نے اور ہدایات ندیم بیگ نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں دانش تیمور، عائزہ خان اور عدنان صدیقی شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی کا آغاز دانش اور مہوش کی شادی شدہ زندگی سے ہوتا ہے، جو ایک خوشحال زندگی گزار رہے ہیں۔ ان کا بیٹا رومی بھی ان کے ساتھ ہے، مگر مہوش کو دانش کی سرکاری نوکری کی کم تنخواہ سے مسئلہ ہے۔ دانش ایک ایماندار ملازم ہے، مگر مہوش اسے اکساتی ہے کہ وہ رشوت دے اور پیسہ ڈبل کرے کیونکہ وہ دولت کی خواہش مند ہے، جبکہ دانش کے لیے اس کی فیملی ضروری ہے۔ پھر ان کی زندگی میں شہوار آتا ہے جو دولت مند بزنس مین ہے۔ مہوش اس کی دولت دیکھ کر اس کے پاس چلی جاتی ہے۔ دانش اپنی بیوی کی اس بے وفائی کے بعد ٹوٹ جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل زندگی گلزار ہے۔ یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2015 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا عمیرہ احمد نے اور ہدایات سلطانہ صدیقی نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں فواد خان، صنم سعید، عائشہ عمر، شہریار منور اور مہرین راحل شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی شفق اور زارون کے گرد گھومتی ہے۔ شفق، جس کا تعلق مڈل کلاس سے ہے، وہ اپنی محنت سے کامیاب ہونا چاہتی ہے، کچھ بننا چاہتی ہے، جس کے لیے یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیتی ہے، جہاں اس کا ٹکراؤ ہائی کلاس کے زارون سے ہوتا ہے۔ پہلی ملاقات میں دونوں ایک دوسرے کو پسند نہیں کرتے، مگر زارون کو اپنی زندگی میں قدم رکھنے کے بعد ہر انسان کی ویلیو کا اندازہ ہوتا ہے اور وہ کشف سے شادی کا فیصلہ کرتا ہے۔ ڈرامہ سیریل عشق کیا۔ یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل سے 2020 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا محسن علی شاہ نے اور ہدایات بدر محمود نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں فیروز خان، رمشا خان، ہانیہ عامر اور گوہر رشید شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی ٹرائنگل لو سٹوری پر مبنی ہے۔ ہمنا اور حمزہ ایک کلاس میں پڑھتے ہیں اور ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، مگر ہمنا کے والد اپنے دوست کے بیٹے سے اس کا رشتہ طے کر دیتے ہیں، جس کے بعد ہمنا کے پاس اپنی پسند بتانے یا انکار کی گنجائش نہیں رہتی۔ وہ اس شادی کے لیے تیار ہو جاتی ہے۔ حمزہ کو بعد میں اس بات کی خبر ہوئی تو اسے لگا ہمنا نے جان کر اس کے ساتھ بے وفائی کی ہے، جس کا بدلہ لینے کے لیے وہ ہمنا کی بہن رومی کے لیے رشتہ بھیج دیتا ہے۔ رومی کا کردار اس ڈرامے میں بے حد دلچسپ ہے، جس کی وجہ سے یہ ڈرامہ آپ کو کبھی بور نہیں کرے گا۔ ڈرامہ سیریل پیارے افضل۔ یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل سے 2013 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا خلیل الرحمان قمر نے اور ہدایات ندیم بیگ نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں حمزہ علی عباسی، عائزہ خان، ثنا جاوید اور انوشے عباسی شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی افضل کے گرد گھومتی ہے، جو مل اونر کی بیٹی فرح سے محبت کرتا ہے اور اس کی طرف سے خود کو خط لکھتا ہے۔ افضل کی بہن اپنے گھر والوں کو بتا کر اس کے گھر رشتہ لے کر جاتے ہیں۔ فرحہ اس وقت افضل کی بے عزتی کر کے گھر سے نکال دیتی ہے، جس کے بعد افضل کراچی چلا جاتا ہے۔ منشیات کے خلاف کام کرنے والے لوگوں کے ساتھ مل کر ایک گینگ کا حصہ بن جاتا ہے، جہاں اسے بہت سی مشکلات کا سامنا ہے، اور وہاں اس کی ملاقات یاسمین سے ہوتی ہے جو اس سے محبت کرتی ہے، مگر افضل فرح سے ہی محبت کرتا ہے۔ ڈرامہ سیریل دیوان کی۔
یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر 2019 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا سعدیہ اختر نے اور ہدایات ذیشان احمد نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں دانش تیمور، ہبہ بخاری اور علی عباس شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی سلطان درانی اور نگین کے گرد گھومتی ہے۔ نگین ایک مڈل کلاس لڑکی ہے جس سے بڑے بزنس مین سلطان درانی اس سے محبت کرتا ہے، جسے حاصل کرنے کے لیے وہ بہت کچھ کر سکتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔